شفينا صل على شفينا صل على محمد صل على صل على شفينا صل على محمد وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو جان ہے وہ جان ہے وہ جہان کی جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے بولو جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جان ہے جان حضور کی محفل میں آئے ہیں بولیں تاکہ آواز محبوب ہو سکے البتہ میرے لیے یہ کوئی نئی محفل نہیں ہے روز ایک محفل ہے وہاں جاؤں گا اور ذکر کروں گا یہاں بھی آیا میں یہ سوچتا ہوں جتنے بیٹھے ہیں یہ سب حضور کے عاشق ہو جائیں اور ذکر میں مشغول ہو جائیں سبحان اللہ جان جان یہ محاورہ ہے یہ عام طور سے جب بولا جاتا ہے جب بندہ کسی ایسی جگہ جا رہا ہو جہاں خطرہ ہو تو اس کا ساتھی اسے کہتا ہے بھائی فلاں جگہ مت جاؤ جان ہے تو جہاں پہلی ایک محاورہ تھا لیکن جب اعلیٰ حضرت نے اس کو نعت میں استعمال کیا تو پھر یہ محاورہ نہیں رہا ایسا لگتا ہے کہ اعلیٰ حضرت کی نعت کا حصہ ہے کیا مصرع ہے جان ہے وہ جہان کی جان ہے تو جہان ہے خوف نہ رکھ رضا ذرا خوف نہ رکھ رضا ذرا تو ہے عبد مصطفیٰ تیرے لیے امان ہے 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 امان کہاں پہ منزل دیکھیں اور پھر امان اعلیٰ حضرت کا ایمان خدا قہار ہے غضب پر کھلے ہیں بدکاروں کے دفتر لیکن تیرے لیے امان ہے تیرے لیے امان ہے لوگوں نے بہت سارے حق دیے ہیں مجھے البتہ اس کی تعمیل میں حاضر ہوتا ہوں ایک کلام جو